یہ سچا واقعہ ہے. ایک زمانے میں نا خبر کھودی جا رہی تھی, خبر کھودی جا رہی تھی تو دوسری خبر جو ہے نا وہ گر گئی. جیسا ہی دوسری خبر گر گئی تو اس خبر سے اندر کا کفن نظر آ رہا ہے اور اس خبر سے خوشبو نظر آ رہا ہے. خوشبو سونگھنے کو مل رہی ہے اور اس خبر میں کفن نظر آ رہا ہے, کافی پرانی خبر ہے. لوگوں نے دریافت کیا کہ یہ خبر تو بڑی مبارک لگ رہی ہے کہ اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور خبر سے خوشبو آ رہی ہے. لوگوں نے دریافت کیا کہ یہ بندہ کون ہے, تو پوچھنے پہ پتا چلا کہ یہ فلاں جگہ رہتا تھا اور اس کی بیوی زندہ ہے اور کافی ضعیف ہو گئی. لوگوں نے دریافت کیا, اس کی بیوی کے پاس پہنچا, بولے کہ آپ کے شوہر کا کیا عمل تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا کہ اس کی خبر میں آج بھی خوشبو آ رہی ہے, اس کا کفن بھی جو ہے نا میلا نہیں ہوا. تو اس کی بیوی نے کیا کہ میرا شوہر تو دیہاتی تھا, کوئی بڑا عالم بھی نہیں تھا, کوئی بڑا عبادت گزار بھی نہیں تھا, اور بات تو یہ ہے کہ وہ شرابی بھی تھا. شراب پینے والا اور کوئی بڑا عالم بھی نہیں تھا, دیہاتی سا بندہ تھا. ہاں مگر اس کا ایک عمل تھا, وہ دن میں جب شراب پی کے آتا سو جاتا تو مگر فجر سے پہلے اٹھ جاتا. فجر سے پہلے اٹھتا, اس کا نشہ اتر گیا ہوتا, وہ غسل کرتا اور مسجد کے لیے نماز کی طرف بڑھتا. جب مسجد میں نماز کی طرف جاتا, نماز پڑھتا تو لوگوں کو دیکھتا کہ نماز کے بعد لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں, اس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا. تو وہ جو لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں وہ دیکھ کر اس کو بڑا افسوس ہوتا کہ مجھے قرآن پڑھنے نہیں آتا. اپنی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے گھر واپس آتا, اپنے گھر سے قرآن لیتا اور قرآن کھولتا اور کہتا اے اللہ اس میں جو لکھا ہے سچ لکھا ہے, حق لکھا ہے. ایک ایک آیت پر انگلی پھراتا, اے اللہ اس میں جو لکھا ہے سچ لکھا ہے, حق لکھا ہے. یہی عمل تھا اس کا. تو قرآن سے اس کو محبت تھی, قرآن پر اس نے ایمان لایا تھا, اللہ تعالیٰ نے قرآن کی وجہ سے اس کی مغفرت.